नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम की रौनक को दुबाला कर रहे हैं मारूफ मुफ़क्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद कासमी साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम, खुशामदीद मौलाना। शुक्रिया। तो नाज़रीन, पूरी टीम की जानिब से भी आप सबका वालेहाना इस्तक़बाल है और यकीनी तौर पर आज की गुफ्तगू या मौलाना साहब की आज की रहनुमाई का आप सबको बेसब्री से इंतज़ार होगा। दीन में आसानी के नाम पर गुमराही, इसमें इंशाअल्लाह आज मौलाना साहब से बहुत सारी रहनुमाई हासिल करने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, दीन जो है इस्लाम ख़ास तौर पर दीन फितरत है और इसमें अल्लाह ताला ने आसानियाँ पैदा की हैं, मुश्किलात पैदा नहीं की हैं। जिस तरह के हम देखते हैं हज्जतुल विदा के मौके पर एक ऐसी आयत नाजिल होती है जिस पर यहूदियों ने भी रश्क किया था और कहा था कि काश ये आयत हमारे नबी पर या हमारे दीन पर जो है वो उस मौके पर नाजिल होती। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिरुज़्ज़मा है, आपके बाद कोई नबी नहीं है, कोई रसूल नहीं है। इसी तरह इस्लाम में भी इस्लाम मुकम्मल ज़ाब्ता है, मुकम्मल मंशूर है ता क़यामत लोगों के लिए। अब कोई नया दीन नहीं आने वाला, कोई नई शरीयत नहीं आने वाली, कोई नया ज़ाब्ता या मंशूर नहीं आने वाला। तो वो आयत क्या थी जब अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल-इस्लाम दीना, कि आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया, तुम पर अपनी नेमतें तमाम कर दी और तुम्हारे लिए इस्लाम को पसंद किया, मुंतखब किया। ये वो आयत थी जिस पर यहूदियों ने बहुत रश्क किया था। तो हम ये देखते हैं कि दीन मुकम्मल हो चुका, ज़ाब्ता मुकम्मल हो चुका, अब कोई नई शरीयत आने वाली नहीं है। लेकिन इस खदशे का इजहार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया था कि मेरे बाद दीन में कुछ नई चीज़ें, कुछ नई आसानियाँ पैदा करने की लोग कोशिश करेंगे। और इसीलिए आपने फरमाया था कि कुल्लु मुहदसतिन बिदअह व कुल्लु बिदअतिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार, के दीन में हर नई बात बिदअत है, हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही आग में जाएगी, जहन्नुम में जाएगी। तो हम आज दीन में कुछ आसानियाँ तलाश करने की कोशिश करते हैं हीले बहानों से, या अपने लिए आसानी पैदा करते हैं। तो क्या ये शरीयत में तहरीफ है और शरीयत इस बारे में क्या कहती है, इस पर हम मौलाना साहब से जानते हैं इस आयत के हवाले से कि मौलाना साहब, अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है कि युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उस्रा, कि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए दीन में आसानियाँ चाहता है, तुम्हारे लिए मुश्किलात नहीं चाहता। तो दीन में आसानियाँ जो पैदा कर लेते हैं हम, तो क्या शरीयत में तहरीफ हो रही है, अल्लाह ताला की हुक्म अदूली हो रही है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मुनहरिफ हो रहे हैं? दीन में आसानियों का मतलब क्या है? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थुम्मा लतुसअलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। नाज़रीन किराम, आक़ाए नामदार ताजदार बतहा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नद्दीन युस्रुन, बेशक दीन आसान है। वाकई इसमें कोई शक नहीं है। बुखारी शरीफ की रिवायत है, बुखारी शरीफ की एक हदीस है। लेकिन वो आसानी जो इस हदीस पाक में बयान किया गया है, एक तो आसानी वो है जो हमारे दिमागों में चल रहा है, हमारे ख़यालात में चल रहा है, और एक वो आसानी है जिसको नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किया और चाहा है। इस हदीस पाक का एक बड़ा खूबसूरत पस मंज़र भी है। एक मरतबा अल्लाह के रसूल तशरीफ़ लाए मस्जिद नबवी में, तो देखा कि वहाँ रस्सी लटकी हुई है। तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कि भाई ये रस्सी किस लिए लटकाई गई है, क्या वजह है, किसने लटकाई है? तो बतलाने वालों ने बतलाया कि भाई ये हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने लटकाया है। वो बहुत ही आबिदा ज़ाहिदा ख़ातून थी और बड़ी शब्बेदार ख़ातून थी, और अज़वाज मुतहरात में से ही बहुत ही ज़्यादा अल्लाह ताला से लो लगाने वाली ख़ातून थी। तो बहुत लंबा लंबा क़याम होता था उनका, और जब लंबा क़याम होता था, ताब और तकान हो जाया करती थी, तो वो सहारे के लिए उस रस्सी को पकड़ लिया करती थी, उससे सहारा ले लिया करती थी। तो लोगों ने बतलाया कि ये ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने लटकाया हुआ है और इस मकसद से लटकाया हुआ है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि भाई क्या बात है, इन्नद्दीन युस्रुन, बेशक दीन तो आसान है।
جہاں تک خشوع خضوع باقی رہے، جہاں تک رغبت باقی رہے، جہاں تک طبیعت میں چاہت باقی رہے، وہاں تک قیام کریں، وہاں تک نماز پڑھیں۔ یہ کیا بات ہے کہ اپنے آپ کو تھکائے جا رہے ہیں اور ہلکان کیے جا رہے ہیں، اور جب تھکان ہو جاتی ہے تو سہارا لے لیتے ہیں یا رسی پکڑ کے لٹک جاتے ہیں۔ دین نام ہے اس شریعت کا، اس قانون کا جس کو اللہ کے رسول لے کر کے آئے ہوئے ہیں۔ ہم اس کے اندر تحریف کر دیں کہ اپنے من کے اعتبار سے دین کو ڈھالنا چاہتے ہیں، اپنے طبیعت کے اعتبار سے دین کو ڈھالنا چاہتے ہیں، جبکہ اللہ کے رسول نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ، کہ جب تک کہ اس کے خواہشات نفسانی میرے دین کے تابع نہ ہو جائیں وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے۔ لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ دین کو، شریعت کو اپنے نفس کے تابع کرنا چاہتے ہیں، ہم اپنے آپ کو دین کے تابع نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بڑی ایک گمراہی والی کیفیت ہے ہمارے درمیان میں اور ہمارے معاشرے میں، جس طرف ہمارا معاشرہ جا رہا ہے۔ بالکل مولانا صاحب، اور تھوڑا سا اگر ہم دیکھتے ہیں سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل کا حال، تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہلاک ہوئی تھی، جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیل و قال اور کثرت سؤال کی وجہ سے۔ تو ہماری جو حالت ہے وہ ان سے مختلف نہیں ہے، ہم نے اپنی آسانی کے لیے دین میں تلاش کرنی شروع کر دی ہیں چیزیں یا ہیلے بہانے۔ ان کا حال یہ تھا کہ سورہ بقرہ اسی وجہ سے جو ہے وہ بقرہ کے نام سے موسوم ہے کہ اس میں ایک واقعہ ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص کا قتل ہو جاتا ہے، اب بہت تلاش کے باوجود قاتل کا پتہ نہیں چلتا، تو لوگ جاتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس اور کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں قاتل کا پتہ نہیں چل رہا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، حکم آتا ہے کہ ایک جانور ذبح کریے، بقرہ ذبح کریے، اور اس کے گوشت کو جب مقتول کے جسم سے مس کریں گے تو وہ اللہ کے حکم سے اٹھ بیٹھے گا اور قاتل کا نام بتا دے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ بس یہ آسان سا اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اسے بجا لاؤ، پورا کرو۔ اب بنی اسرائیل کو تو کٹ جتی یا کٹ بحثی کی عادت تھی، کج بحثی کی، تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا کہ ہمیں ذرا تفصیل سے کھول کر بتائیے کہ وہ کیسی ہے، وہ جانور کیسا ہو۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام پھر اللہ سے ہم کلام ہوئے، پھر ایک علامت اتری کہ وہ ایسا ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا جوان ہو یا بوڑھی ہو، تو انہوں نے کہا کہ نہیں وہ جوان ہو۔ پھر وہ انہوں نے کہا کچھ اور بحث نکالی، تو بھئی وہ پتہ چلا کہ وہ ایسی ہو جس نے ابھی تک کوئی بچہ نہ دیا ہو، کھیتی باڑی میں اس کا استعمال نہ ہوا ہو۔ پھر رنگت پر بحث ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ اس کا رنگت اس کی کھلتی ہوئی چمپئی سونے جیسی ہو۔ ہوتے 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 یہ معاملہ اس نے اتنا طول پکڑا کہ ایک عام سے حکم کو انہوں نے بہت پیچیدہ مسئلہ بنا دیا، اور بہت تلاش بسیار کے بعد وہ کہاں ملی؟ ایک بیوہ عورت کے پاس ملی، جسے بہت زیادہ پیسے دے کر کے وہ جانور خریدا گیا اور پھر حکم پورا ہوا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سابقہ امت مسلمہ قیل و قال اور کثرت سؤال کی وجہ سے تباہ اور ہلاک ہوئی۔ ہمارے ہاں یہ جو آپ نے کہا کہ دین میں آسانیاں تلاش کر رہے ہیں، تو کیا اس میں بھی ہمارے لیے ہلاکت ہے؟ شریعت کیا کہتی ہے مولانا صاحب؟ قرآن شریف کے ایک بڑی خوبصورت آیت ہے، افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب، کہ ہم لوگ قرآن کریم کے بعض احکام پر عمل کرتے ہیں، بعض احکام پر عمل نہیں کرتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں۔ یعنی کہ جو ہمیں اچھا لگا، میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، جس میں ہمارے لیے سہولت دکھی ہم نے اس پر عمل کر لیا، جس میں ہم کو سہولت نہیں دکھی اس کو ہم نے چھوڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فما جزاء من يفعل ذلك منکم، جو آدمی تم میں سے ایسا کوئی کرے گا کہ جو اچھی اور سہولت کی چیزیں ہیں اس پر عمل کر رہا ہے، جس میں کچھ سختی ہیں اور شدائد ہیں اس پر عمل نہیں کر رہا ہے، تو فرمایا فما جزاء من يفعل ذلك منکم الا خزي في الحیاة الدنیا، دنیا کے اندر رسوائی ہوگی اور قیامت کے اندر وہ ایک دردناک عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے۔ آج بہت سارے معاملات ہمارے درمیان میں رائج ہیں، جن معاملات کے اندر ہم یہ سوچتے ہیں کہ شریعت کو، مذہب کو، دین کو اپنے ہم موافق کر لیں۔ حلال روزی کمانا یہ ایک اہم ترین فریضہ ہے، لیکن اس حلال روزی کی تلاش میں، اس کی تگ و دو کے اندر اللہ تعالیٰ کے ایک بہت اہم ترین فریضے کو ہم چھوڑ دیں، یعنی نماز کو چھوڑ کر کے ہم حلال روزی کی تلاش میں نکلے رہیں، یہ کوئی انصاف کا تقاضا نہیں ہے۔ قرآن شریف میں فرمایا گیا ہے کہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، جب نماز مکمل ہو جائے تو حلال روزی کی تلاش میں نکل جایا کرو۔ اللہ نے نماز کو مقدم کر رکھا ہے اور روزی کو مؤخر کر رکھا ہے۔ جس اللہ نے پیدا کیا
کیا ہے اس اللہ رب العزت نے روزی کا وعدہ بھی کیا ہوا ہے، اور نماز کے ذریعہ ہم روزی کو تلاش کریں، یہ اللہ رب العزت نے قرآن شریف میں فرمان جاری کیا ہوا ہے۔ مولانا صاحب، آپ جس ابھی آپ نے آیت کا حوالہ دیا، ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں یہ آیت بھی ملتی ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز جو ہے وہ مومنین پر مقررہ وقتوں پر فرض کی گئی ہے۔ اب کسب حلال، جیسے آپ نے کہا کہ یہ بھی ایک عبادت ہے، اپنے بچوں کو حلال لقمہ کھلانا یہ بھی عبادت ہے، لیکن ہم یہ کہیں کہ اس عبادت کی وجہ سے ہم اپنی نماز کو مؤخر کر دیں۔ بہت سے ہمارے پاس اسکالرز ان کے سوالات آتے ہیں کہ میں جس آفس میں ہوں وہاں نماز پڑھنے کی اوقات بہت جو ہے وہ تنگ ہے، گنجائش نہیں ہے، کوئی ایسی جگہ نہیں ہے، تو کیا ہم اسے قضا کر دیں اور بعد میں اسے پڑھ لیں؟ تو شریعت اس بارے میں کیا کہتی ہے مولانا صاحب کہ کسب حلال عبادت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی شریعت میں اپنے لیے آسانی اس طرح سے پیدا کرنا، کیا یہ جائز ہے، یہ صورت جائز ہے؟ دیکھیے، کرنے والوں کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستے آسان کر دیتا ہے۔ ابھی میں سفر میں تھا اور میری ایک شخص سے ملاقات ہوئی، اور اس واقعے کو سن کر کے میں دنگ رہ گیا اور حیرت زدہ رہ گیا۔ بتلایا گیا کہ وہ شخص جن سے میری ملاقات ہوئی وہ کسی اسکول کے ماسٹر ہیں، ٹیچر ہیں، لیکن وضع قطع سے نہیں لگ رہا تھا، ماشاءاللہ مشرہ داڑھی، کرتا پجامہ، اور پھر بتلایا گیا کہ ان کا جو پیچھے کا جو زمانہ تھا، ایک کلین شیو رہا کرتے تھے، پینٹ شرٹ پہنا کرتے تھے۔ جب ان کی شادی ہوئی ہے اور شادی کے بعد جو تبدیلی ہوئی ہے وہ ان کی اہلیہ کی وجہ سے ہوئی ہے، جو ان کے خاتون خانہ ان کے اہلیہ ہیں، ان کے بارے میں بتلایا گیا کہ جب وہ شادی ہو کر کے آئیں، وہ بیاہ کر کے آئیں، تو عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ بہرحال شادیاں ہوتی ہیں اور زیورات اور ساری چیزیں ہیں، پھر وہاں میک اپ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، وہاں نماز کا نہ کوئی خیال ہے نہ نماز کا اہتمام ہے۔ لیکن ان کے اہلیہ کے بارے میں لوگوں نے بتایا کہ جب وہ بیاہ کر کے آئی ہیں اور گھر پہنچی ہیں تو سب سے پہلے انہوں نے اپنا مصلی نکالا، اور مصلی نکالنے کے بعد میں عشاء کی نماز ادا کی۔ لوگ حیرت زدہ ہو گئے کہ آج ہم پہلی ایسی دلہن دیکھ رہے ہیں جو دلہن کی شکل میں نماز کو قائم کر رہی ہے، اللہ کی بندگی کو قائم کر رہی ہے۔ اس خاتون نے اپنے پورے گھر کے ماحول کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، اپنے شوہر کو، اپنے ساس کو، اپنے سسر کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ وہاں میک اپ اس کا نماز ادا کرنے سے معنی نہیں بنا، وہاں اور چیزیں نماز ادا کرنے سے معنی نہیں بنی۔ آج تو ہم لوگ بہانہ تلاش کرتے ہیں کہ بھئی ہمارا میک اپ ہے تو میک اپ خراب ہو جائے گا، یا ناخن پالش ہم نے لگا رکھا ہے تو سوچتے ہیں کہ یار ناخن پالش پر ہی ہمارا وضو ہو جائے، حالانکہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ اگر ناخن پالش آپ نے لگا رکھا تو آپ کا وضو نہیں ہوگا، اس لیے کہ اس کے اندر جسم ہوتی ہے، ایک کوٹ ہوتے ہیں، ہاں ایک کوٹ ہوتا ہے، اس سے پانی نکل جاتا ہے اور وہ جسم کا حصہ نہیں بنتا ہے، جسم کا ایک علیحدہ حصہ ہوتا ہے وہ، تو اس پر وضو نہیں ہو سکتا ہے۔ تو اس طرح کی بہت ساری ہمارے سامنے مثالیں ہیں ہمارے معاشرے میں، سماج میں، جنہوں نے ہر حال میں نماز کو قائم کیا ہے اور نماز کو ادا کیا ہے، چاہے وہ دلہن بن کر کے آئی ہوں، چاہے سفر میں ہوں، چاہے حضر میں ہوں، چاہے ٹرین میں ہوں، چاہے ہوائی جہاز میں ہوں، چاہے ایئرپورٹ میں ہوں، چاہے اسٹیشن پر ہوں، انہوں نے نماز کو اسی وقت میں قائم کرنے کی کوشش کی۔ سبحان اللہ مولانا صاحب، بہت ہی خوبصورت واقعہ، بہت ہی سبق آموز واقعہ ہے، اور اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے کہ ایسے واقعات کو انشاءاللہ اپنی زندگیوں میں بھی اتارے، اس طرح کے واقعات بیان ہونے چاہیے۔ اسی کو کہتے ہیں کہ ایک عورت ایک پوری نسل کو سنوار دیتی ہے۔ اب ہم آتے ہیں مولانا صاحب، نماز کے بارے میں آپ نے ذکر کیا، رمضان مبارک آنے کو ہے، کوشش ہوتی ہے، ماشاءاللہ ہم دیکھتے ہیں کہ اہتمام ہوتا ہے روزے کا، بچے بھی روزے رکھتے ہیں، بزرگ لوگ بھی روزے، اگر طاقت اللہ نے دی ہے، کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ روزے رکھیں، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی مجبوری آڑے آ جاتی ہے، اچانک کوئی سفر درپیش ہے، اب اس میں روزے جو ہے وہ ترک کرنے پڑتے ہیں۔ روزے کی تو قضا واجب ہے، لیکن ایسا کیا کہ اگر ہم نے روزے چھوڑ دیے تو پھر ہم اس کو ادا نہ کریں، اس کی قضا نہ رکھیں، یا اس کا کفارہ ادا نہ کریں اگر ہم استطاعت نہیں رکھتے ہیں تو روزے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اس میں کس طرح سے لوگ اپنے لیے کچھ آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ بلا شبہ دین میں بڑی آسانی ہے، اور اگر آپ احادیث میں جائیں گے، اس کا مطالعہ کریں گے تو اللہ کے رسول کے جو متوالے تھے صحابہ کرام، ان کو آپ دیکھیں گے کہ علاوہ رخصت کے
رخصت دینے کے باوجود بھی وہ سفر میں روزہ رکھ لیا کرتے تھے. ان کو پتہ تھا کہ روزے کے اندر کتنا ثواب ہے اور کتنا اہمیت ہے روزے کے اندر اور کتنا بابرکت ہے وہ عمل. لیکن اللہ کے رسول منع کر رہے ہیں اور رخصت دے رہے ہیں، اس کے باوجود بھی صحابہ کرام روزہ رکھ لیا کرتے تھے. رخصت ہے، اگر آپ سفر شرعی کے اندر ہیں تو آپ روزہ ترک کر سکتے ہیں، چھوڑ سکتے ہیں. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نے ترک کر دیا ہے سفر شرعی کی بنیاد پر تو پھر اب اس کی قضا بھی نہیں ہے یا آپ فدیہ دے کر کے کام چلا لیں. نہیں، آپ جب سفر سے واپس آ جائیں گے اور پھر اپنے گھر پہ پہنچ جائیں گے اور رمضان ختم ہو جائے گا تو پھر آپ کو ان روزوں کی قضا کرنی پڑے گی، رکھنا پڑے گا. فدیے سے کام نہیں چلے گا. اگر آپ نے ادا نہیں کیا ہے تو گنہگار ہوں گے. فدیہ اگر آپ ادا کریں گے اور آپ صحیح سالم ہیں، تندرست ہیں، تو فدیہ اس کا قائم مقام نہیں ہو سکتا ہے. مولانا صاحب، ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً لوگ دو انتہاؤں کے درمیان میں رہتے ہیں. سفر میں اگر جیسے نماز قصر کرنے کا حکم ہے تو کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ دل میں یہ خیال آتا ہے کہ 4 رکعت ہی عصر کی نماز ہے، اب ہم اسے قصر کیوں کریں، ہم اللہ کی خوشنودی کے لیے اسے 4 رکعت ادا کر دیتے ہیں. تو کیا وہاں بھی ہم گناہگار ہو رہے ہیں کہ ہم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے یا اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں ان کی تعمیل نہیں کی؟ دیکھیں، رخصت ایک نعمت ہے. جی، رخصت ایک اللہ رب العزت کی اہم ترین نعمت ہے. عیدین میں یا ایسے ہی ان ایام میں جن میں روزہ رکھنا حرام ہے، وہ اسی لیے حرام ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے خاص انعام والا دن ہے اور آپ اس انعام کو ٹھکرا رہے ہیں گویا اپنے عمل کے ذریعہ روزہ رکھ کر کے، تو اللہ کے اس حکم کی توہین کر رہے ہیں. اسی لیے میں نے کہا کہ دین نام ہے اللہ کے لائے ہوئے قانون کا، نظام کا، اور اس نظام اور قانون کے مطابق ہمیں اپنے آپ کو ڈھالنا ہے. اب ہم سفر میں ہیں اور 4 رکعت نماز کا مسئلہ ہے. اگر ہم امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں وہاں مقیم کے، تو ظاہر سی بات ہے ہم 4 رکعت پڑھیں گے. لیکن اگر ہم تنہا نماز پڑھ رہے ہیں، اکیلے کی نماز پڑھ رہے ہیں اور ہم چاہیں کہ جناب ہم تو اب مقیم ہو چکے ہیں، سفر میں نہیں ہیں یا ابھی سفر درپیش نہیں، لاؤ ہم 4 رکعت نماز پڑھ لیں، تو ہماری نماز نہیں ہوگی. اس لیے کہ ہم جو اللہ تعالیٰ کی جو رخصت عطا کی ہوئی چیز ہے اس کا ہم عملی طور سے انکار کر رہے ہیں، تو ہماری نماز نہیں ہوگی. تو اللہ نے جو انعام ہم کو دیا ہے، جو رخصت ہمیں دی ہے، اس رخصت پر ہمیں لبیک کہنا چاہیے، اس پر عمل کرنا چاہیے. تو دین بلا شبہ آسان ہے، لیکن اس آسانی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے اندر اپنے منچاہی اعتبار سے اس میں اندر تحریف اور تبدیل کرنے کی کوشش کرنا شروع کر دیں. مولانا صاحب، دین میں جو آسانیاں پیدا کی جاتی ہیں اس سلسلے میں دل میں بہت سارے خیالات آتے ہیں، کریں نہ کریں، صحیح ہے نہیں ہے، درست ہے غلط ہے. اس سلسلے میں جو رہنمائی ہے، صحیح رہنمائی لوگوں تک پہنچانا، یہ کس کا فریضہ ہے؟ اولاً تو یہ ہے کہ عوام کا رابطہ علماء سے ہونا چاہیے. عوام کا رابطہ علماء سے ہونا چاہیے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج ہمارا معاشرہ علماء سے کٹا ہوا ہے، ہمارا معاشرہ مساجد سے کٹا ہوا ہے، ہمارا معاشرہ قرآن شریف سے کٹا ہوا ہے. یہ ایک مین پلر ہیں اور مین ستون ہیں. قرآن شریف ہے، مسجدیں ہیں، علماء ہیں، ان سے ہمارا رابطہ بالکل منقطع ہو چکا ہے. اگر ہمیں کسی چیز کے بارے میں ڈاؤٹ ہے، ہمیں نہیں پتہ ہے، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، اگر تم کو کسی چیز کے بارے میں ڈاؤٹ ہے، پتہ نہیں ہے، تو جاننے والوں سے پوچھ لیا کرو. یہ قرآن شریف کا حکم ہے. تو علماء سے تحقیق کرنا، مسائل معلوم کرنا، چھان بین کرنا اور ان کے رابطے میں رہنا، یہ قرآن شریف کا بھی حکم ہے اور صحابہ کرام کا اور اللہ کے رسول کا یہ تعامل بھی رہا ہے. صحابہ کرام اللہ کے رسول سے اپنے معاشرت کے بارے میں، دین کے بارے میں اور اپنے انفرادی زندگی کے بارے میں اللہ کے رسول سے معلوم کیا کرتے تھے اور اس پھر حساب سے اپنی زندگی کو گزارا کرتے تھے. مولانا صاحب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد. تو جس نے ہمارے دین میں کوئی ایسی بات بتائی جو اس میں موجود نہیں ہے تو وہ چیز مردود ہے. تو ایسے میں احتیاط کا تقاضا کیا ہے علماء کرام کے لیے، جو ہمارے بزرگان ہیں جن سے ہم اس طرح کے معاملات میں رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو سوالات آتے ہیں تو بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے آس پاس ایسے کوئی عالم دین نہیں ہے جن سے ہم یہ باتیں دریافت کر سکیں، تو وہ کس کے پاس جائیں اور کہاں سے صحیح حکم وہ اپنے لیے حاصل کر سکتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ لوگ ایسے لوگوں سے معلوم کریں جو واقعی ماہر فن ہیں، صاحب علم ہیں، صاحب ورع اور تقوی، ان لوگوں سے معلوم کریں اور انشاءاللہ تلاش کریں گے اپنے دائیں بائیں تو مل جائے کریں گے وہ لوگ. اور دوسری ذمہ داری بن جاتی ان لوگوں کی جن سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا ہے. ہمارے اکابرین کا جو ایک محتاط رویہ ہے
وہ محتاط رویہ یہ ہے کہ اگر ان کو معلوم بھی ہوتا تھا تو معلوم ہونے کے باوجود بھی وہ سائلین سے پوچھنے والوں سے وقت لیا کرتے تھے، وقت مانگا کرتے تھے کہ بھئی ہم آپ کو تحقیق کے بعد بتلائیں گے، کتاب دیکھ کے بتلائیں گے۔ تو ایک تو ہے کہ اگر آپ کو کانفیڈنس ہے مکمل طریقے سے تو آپ بتلا دیں، لیکن اگر آپ کو شبہ ہے اپنے اس علم کے بارے میں، معلومات کے بارے میں، تو آپ اس کو نہ بتلائیں بلکہ آپ وقت لے لیں کہ بھئی ہم اس کی تحقیق کرنے کے بعد میں آپ کو بتلائیں۔ ورنہ اگر آپ نے غلط مسئلہ بتلا دیا، غلط چیز بتلا دی اور اس ٹریک پہ، اس راستے پہ چل بیٹھا تو ظاہر سی بات ہے آپ اس عمل کے اندر شریک ہو جائیں گے، اس گناہ کے اندر شریک ہو جائیں گے جو وہ عمل کر رہا ہے۔ 2 کالرز ہیں مولانا صاحب فون لائن پہ، لیکن چند لفظوں میں ایک چھوٹے سے سوال کے لیے رہنمائی کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب سفر میں کہیں گئے ہیں، لڑکیاں ہی اپنے سسرال سے مائکے کی طرف جاتی ہیں اور ان پر جیسے وہ نماز آپ نے کہا قصر ہوتی ہے تو وہ سوچتی ہیں کہ قصر کیا ادا کریں گے، اکٹھے ہم اس کی قضا ادا کر دیں گے، پھر قضا بھول جاتی ہے، تو ایسی صورت میں کتنا گناہ ہوتا ہے؟ گناہ ہے، بالکل گناہ ہے، اور کوشش یہ ہونا چاہیے کہ چاہے سفر ہو یا حضر ہو، اگر وقت ہو چکا ہے تو نماز ادا کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام اور صحابیات سے زیادہ متقی پرہیزگار کون اس دنیا کے اندر ہے، اور ان سے زیادہ باپردہ کون ہے؟ وہ سفر اور حضر میں نماز پڑھ لیا کرتے تھے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، موقع ملا تو کچھ اور بھی جانیں گے۔ لکھیم پور چل رہے ہیں نازیہ کے پاس۔ جی نازیہ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ جی باجی، ہمیں سوال یہ کرنا تھا، جس طریقے سے ہم نے کئی بار اپنی بہن کا سوال سب کے مولانا صاحب کے آگے مطلب بتایا تھا کہ ہماری بہن سسرال میں اتنے سال سے آنا جانا نہیں ہے۔ اللہ کے شکر سے ابھی کچھ دن پہلے ہم نے اپنی بہن کو بھیجا تھا اپنی بہن سے ملنے کے لیے، کیونکہ وہ مولانا صاحب کے بتانے، دعاؤں کے اس سے بتانے سے وہ امید سے ہیں۔ الحمدللہ۔ تو جب باجی ہم لوگ وہاں گئے تو دیکھتے کیا ہے، بہن کے دانت بھی ٹوٹے، کیونکہ ان کے ہسبینڈ نے بھی ان کو مارا پیٹا تھا، کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے، یہ سب خیر وہ جب دیکھ کے بے تحاشا رونے لگی۔ اب یہی خواہش ہے کہ باجی کو مولانا صاحب سے کہہ دو کہ جہاں ہم لوگوں کا پیر رکھنے سے اتنی ان کو خوشی مل گئی، ایسے ان کا آنا جانا بھی، رابطہ بھی تھوڑا ہو جائے۔ اور باجی یہ بات ہے کہ اگر وہ عصر مغرب کی نماز آج بھی نہیں پڑھنے دیتے، جب بہن جو کے بتانے لگی تو تھوڑا افسوس لگنے لگا کہ جو ہے ایسی مولانا صاحب تھوڑا سا اور دعائیں بتا دیں کہ ہم لوگ یہاں سے پڑھنے لگے، بہن بھی وہاں بھی پڑھ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار بہن۔ سالار بھائی آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سالار بھائی۔ باجی سوال یہ ہے کہ جیسے گھر میں شادی ہے بچے کی 28 اپریل کی، دعا کی درخواست ہے، اور سوال یہ ہے باجی کہ جیسے شادی جب ہم کرتے ہیں اسلامی طریقے سے تو سب سے پہلے اللہ کے ایسا کون سا کام ہے جو ہم شادی سے پہلے کریں؟ بہت اچھا سوال ہے سالار بھائی، تھوڑا سا انتظار۔ بجنور سے حمیرہ ہمارے ساتھ ہیں۔ جی حمیرہ سوال بتائیے۔ باجی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی مجھے آپ سے بات کر کے بہت خوشی ہو رہی ہے، میرے ایک بار میں ہی آپ کے پاس فون لگ گیا۔ چلیے الحمدللہ، ہمیں بھی بہت خوشی ہو رہی ہے۔ کیوں مولانا صاحب؟ جی بالکل۔ جی حمیرہ بتائیے۔ جی باجی، میں پہلا سوال یہ ہے کہ صلاۃ التسبیح پڑھنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے جی۔ جی میں دوسرا سوال یہ ہے کہ شب بارات کب ہے، کون سی ڈیٹ کی ہے، اور شب بارات میں کون سی تلاوت کرنی چاہیے؟ ٹھیک ہے، ایسا لگتا ہے 2 ہی سوال ہمیرا کہ ہم تک پہنچ سکے۔ مسرت جہاں صاحبہ دلی سے ہمارے ساتھ ہیں۔ جی مسرت فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی مسرت صاحبہ۔ جیسے ہمارے سر کے جیسے نا سر سے جیسے سانپ نکلا تھا ہمارے 4 سال پہلے۔ ان کا سوال پہنچا مولانا صاحب؟ مسرت صاحبہ ذرا بلند آواز سے بتائیے آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ہمارے سر سے 4 سال پہلے جو ہے سر سے تکیے پہ سے سانپ نکلا تھا۔ سر سے تکیے سے تیر سے ہمارے تکیے کی طرف سے سانپ نکلا تھا۔ خواب میں نکلا تھا؟ سچ میں نکلا تھا؟ جب سے بیمار ہے ہمارے گھر میں بہت پریشانی ہے۔ مسرت صاحبہ یہ خواب سچ میں یہ سانپ سچ میں نکلا تھا یا خواب میں نکلا تھا؟ سانپ نکلا تھا، چھوٹا سا سانپ نکلا تھا۔ چھوٹا سا نکلا تھا، تب سے پریشانی ہے۔ ٹھیک ہے مسرت صاحبہ، سچ میں نکلا تھا اور تب سے چھوٹا سا سانپ تھا لیکن تب سے پریشان ہے۔ اصل میں سانپ وغیرہ کا خواب وغیرہ میں دیکھنا یا ایسے ہی دیکھنا یہ کوئی معقول بات نہیں، اچھی بات نہیں ہے۔ اس میں سحر وغیرہ کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ تو عام محترمہ سے یہ درخواست ہے کہ وہ سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص اس کو 3 مرتبہ پڑھیں، اس کو پڑھ کر کے پانی میں دم کریں، اس کو پئیں، انشاءاللہ افاقہ ہوگا انہیں۔ جی ایک بہت اہم سوال نازیہ کا ہے جو پہلی کالر ہیں ہمارے پاس۔ ان کا سوال کہ اپنی بہن کا پورا حال
تفصیل سے انہوں نے آپ کو بتایا. اب دعا کی بھی درخواست ہے, حالات بہتر ہو جائیں, اس کے لیے کوئی وظیفہ بھی درکار ہے مولانا صاحب. ان کے لیے تو ایک پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ جو ان کے جو شوہر نے ان کو زد و کوب کیا ہے, یہ بہت ہی نامناسب حرکت ہے, نامناسب بات ہے. شرع نے اور حدیث میں اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ کوئی اپنے بیوی کو مارے, اور اللہ کے رسول نے تو منع کیا ہے, اور بڑی بے مروتی اور بڑی بے حیائی کی بات کہی ہے کہ آدمی اسی بیوی سے اپنی ضرورتیں بھی پورا کرے اور پھر اس کو زد و کوب کرے. یہ بڑی بے شرمی کی بات ہے, تو اس سے اجتناب کرنا چاہیے اور پرہیز کرنا چاہیے. دوسری بات, جو اس طرح سے میاں بیوی کے درمیان میں بات ہو رہی ہے نا اتفاقی کی, ناچاقی کی, تو ان کی اہلیہ سے میری درخواست یہ ہے کہ یا واجدو, اس کو 100 مرتبہ پڑھیں, 100 مرتبہ پڑھ کر کے پانی میں دم کر کے اپنے شوہر کو پلا دیا کریں. اور جمعے کے دن سورۃ الجمعہ 3 مرتبہ پڑھیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں, اور اللہ رب العزت سے دعا کریں کہ اللہ یہ جو ناچاقی ہے اس کو ختم کرے. ایک چوتھا عمل یہ ہے ان کے لیے کہ اپنے ناف کے ارد گرد 7 مرتبہ روزانہ ایسے دائرہ بنائیں, اس طرح سے دائرہ بنا کر کے یوں 7 مرتبہ پڑھیں, یا متینو یا متینو یا متینو. یہ اولاد نرینہ کے لیے بہترین وظیفہ ہے, اس پر عمل کریں, انشاءاللہ آپ کی امیدیں اللہ تعالیٰ پوری فرمائے گا. جی, اور جو عصر اور مغرب کے درمیان نماز نہ ادا کرنے کا مسئلہ ہے مولانا صاحب. دیکھیے, نماز اگر وہ ادا کر رہی ہیں تو اس پہ تو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ کا بڑا انعام ہے کہ ان کی اہلیہ نمازی ہیں, نماز ادا کر رہی ہیں. ان کو دیکھ کر کو تو ان کو ترغیب ہونا چاہیے, تحریض ہونا چاہیے. اور عصر کی نماز کے بارے میں تو یہاں تک کہا گیا اللہ کے رسول کے بارے میں کہ جس شخص نے عصر کی نماز چھوڑ دی تو گویا کہ اس کے اہل اور عیال چھین لیے گئے, اور وہ شخص اتنی بڑے بے مروت ہیں کہ ان کے اہلیہ اگر نماز پڑھ رہی تو نماز پڑھنے نہیں دینا چاہ رہے ہیں. ان کو اس سے منع کرنا چاہیے, اپنے آپ کو روکنا چاہیے, ورنہ خود وہ اللہ رب العزت کے احکام کی بجاوری میں جو رکاوٹ بن رہے ہیں وہ خود گنہگار ہوں گے اور اللہ رب العزت کے ہاں پکڑے جائیں گے. بالکل, اور اللہ کی پکڑ آنے میں دیر نہیں لگتی. بالکل, کیسے پکڑ لے اللہ رب العزت کچھ پتہ نہیں. بالکل مولانا صاحب. لکھنؤ سے شیما, جی بتائیے بہن, سوال کیا ہے؟ ہیلو, جی بتائیے شیما, سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی, ہمارے 2 سوال ہیں. ایک تو یہ ہے کہ 2 لوگوں میں اختلافات تھے, تعلقات خراب تھے, تو اس میں سے ایک کا انتقال ہو گیا ہے, اور انتقال سے پہلے بات چیت یا یہ سب نہیں ہو پایا تھا, تو اب کیا راستہ ہو سکتا ہے, کہ ابھی بھی گناہ گار ہوں گے؟ انتقال ہو گیا, انتقال سے پہلے کی بات کیا تھی وہ ذرا بلند آواز میں بتائیے. جی, انتقال سے پہلے تعلقات خراب ہو گئے تھے. انتقال کے وقت معافی تلافی ہوئی, صلح ہوئی؟ نہیں, کچھ نہیں ہو پایا. ٹھیک ہے, تو جو ابھی دنیا میں ہے, جو ابھی دنیا میں ہے دوسرے فریق, دنیا میں ہے, وہ کیا ابھی بھی گناہ گار ہوں گے, کیا راستہ ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے. دوسرا سوال. دوسرا سوال یہ کہ دعا قنوت کی کیا اہمیت ہے, اور وتر کی نماز کے علاوہ بھی اس کو کیا پڑھ سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار. اورنگ آباد سے پروین صاحبہ, جی بہن سوال بتائیے. پروین صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ لگتا ہے رابطہ نہیں رہا. دعائے قنوت صرف وتر تک ہی ہے یا اس کے علاوہ بھی پڑھی جا سکتی ہے؟ اس کی اہمیت کیا ہے مولانا صاحب؟ دیکھیے, دعائے قنوت تو وتر میں پڑھ سکتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ اور دعا کے طور پر اگر اس کو آپ پڑھنا چاہیں, جیسے آپ دعا مانگ رہے ہیں اللہ رب العزت سے, تو اس میں پڑھا جا سکتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اس میں جتنی بھی چیزیں ہیں اللہم انا سے, تو اس میں پڑھا جا سکتا ہے, کوئی حرج نہیں ہے. اس میں جتنی بھی چیزیں ہیں اللہم انا نستعینک ونستغفرک, یہ سب اللہ رب العزت کے سے مغفرت طلب کرنا, مدد طلب کرنا, یہ ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں اس میں, تو اس کے علاوہ بھی پڑھا جا سکتا ہے, کوئی حرج نہیں اس میں. وہ پہلا مسئلہ جس میں انتقال ہو گیا ایک شخص کا, صلح یا معافی تلافی ہوئی نہیں, تو جو فریق دنیا میں موجود ہیں ان کے لیے کیا فرض ہے, کیا ان کا حق بنتا ہے, اور جو بنا معافی کے چلے گئے یا بنا صلح صفائی کے چلے گئے ان کے لیے کیا گناہ ہے؟ دیکھیے, تعلقات کا ختم کر لینا کسی بھی بات پر ناچاقی ہو ہی جاتی ہے, لیکن سب سے بہترین بات یہ ہے کہ اگر ناچاقی ہو جائے تو کم سے کم 3 دن کے اندر صلح کر لینا چاہیے. صلح آدمی نہیں کرتا ہے تو پھر اس کے اعمال موقوف ہو جاتے ہیں, اللہ کی بارگاہ میں پہنچتے نہیں ہیں. اور پھر اگر اسی حالت میں اگر انتقال ہو گیا ہے تو یہ تو بہت ہی نامناسب بات ہے, اور پھر ایسی صورت کے اندر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں توبہ کرنا چاہیے اور استغفار کرنا چاہیے اپنے اس عمل کے اوپر. اللہ رب العزت کی ذات سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف فرمائے. بالکل, اور حق نہ حق دیکھنے والا وہ ہے, انسان کو اپنا کام کر لینا چاہیے. صلاۃ التسبیح کب پڑھنی چاہیے, اس کا طریقہ یا اس کی اہمیت دریافت کیے بہن؟
देखिए ये बहुत ही अहम तरीन नमाज है। अल्लाह के रसूल ने अपने चचा हज़रत अब्बास को सिखाया है और ये फरमाया कि भाई रोज़ाना पढ़ लिया करो, और ना हफ्ते में पढ़ लिया करो, हफ्ते में पढ़ नहीं सकते तो कम से कम महीने में, साल में पढ़ लिया करो, ज़िंदगी में तो एक बार पढ़ ही लिया करो। इससे ये है कि सगीरा कबीरा छोटे बड़े सारे गुनाह माफ़ हो जाया करते हैं। और बहुत ही इसका मशहूर तरीक़ा है 75 मरतबा तीसरा कलमा सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये पहली रकात में, दूसरी रकात में, तीसरी रकात में, चौथी रकात में पढ़ा जाता है। तरतीब में थोड़ा सा उसमें इख्तलाफ है, थोड़ा सा इख्तलाफ है। और मैं अर्ज़ कर दूँ कि सूरह फातिहा और सूरत के बाद में 15 मरतबा पढ़ लें, रुकू में जाएं वहाँ 15 मरतबा पढ़ लें, रुकू से उठें वहाँ 15 मरतबा पढ़ लें, सजदे में जाएं वहाँ 15 मरतबा पढ़ें, सजदे से उठें वहाँ बैठ के पढ़ लें, उसके बाद दूसरे सजदे में जाएं वहाँ 15 बार पढ़ें, उसके बाद दूसरे सजदे से उठने के बाद 15 मरतबा पढ़ लें बैठ करके, उसके बाद उठें। ये भी एक तरीक़ा हदीस पाक में बतलाया गया। कुल 75 होनी चाहिए। हाँ, 75 मरतबा। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। दूसरे सवाल के लिए हो मेरा थोड़ा सा इंतज़ार। नुज़हत से बात कर रहे हैं, लखनऊ से फ़ोन लाइन पर हैं। जी नुज़हत, बताइए सवाल क्या है? नुज़हत ज़रा बुलंद आवाज़ से अपना सवाल बताइए। नुज़हत साहिबा, हमारी आवाज़ पहुँच रही है आप तक? वालेकुम अस्सलाम। बहन ज़रा बुलंद आवाज़ से, आपकी आवाज़ हम तक नहीं आ रही। जी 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 हमारा सवाल ये है कि जो ये दूसरे, हेलो जी जी, बात जारी रखिए नुज़हत साहिबा। हम जो दूसरे शहर जाते हैं तो ये फर्ज नमाज कितने दिन तक के लिए मतलब होनी चाहिए, उसकी मुद्दत क्या है? 8 दिन, 10 दिन या कितनी मुद्दत? चलिए, बहुत अच्छा सवाल है, थोड़ा सा इंतजार। बिजनौर से सना जी, बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सना जी बाजी, मेरा आपसे सवाल है कि रमजान में तरावी कैसे पढ़ी जाती है, उसका तरीका बता दीजिए। ठीक है। और मैं हुमैरा नाम के मायने जानना चाहती हूँ, और मेरी जो बड़ी बहन। ठीक है। रमजान में जो तरावी पढ़ी जाती है ख़वातीन के लिए, उसका तरीका क्या है? देखिए, तरावीह मर्द हजरात मस्जिदों में पढ़ते हैं और उमूमन ख़वातीन अपने घरों में पढ़ लिया करती हैं, और सुन्नत मुअक्कदा है, पढ़ना चाहिए, सवाब है इसमें बहुत ज़्यादा। 2-2 रकात करके नीयत बांधी जाती है, इसमें नफल की नीयत होती है, 2 रकात नमाज नफल तरावीह की। तो इस तरह से 2-2 रकात पे सलाम फेर करके 4 रकात में बैठेंगे, जिसको तरवीहा कहा जाता है। तरवीहा कहा जाता है। इस तरह से 5 तरवीह होंगे, तो ये 20 रकात बढ़ा जाता है। तो औरतें अपने घरों के अंदर और मर्द हजरात मस्जिदों में पढ़ते हैं। एक छोटा सा सवाल मौलाना साहब, 4 रकात के बाद जो तरवीहा होता है उसमें कोई दुआ भी पढ़ी जाती है, वो दुआ मसनून है? हाँ, सुबहान ज़िल मुल्क वल मलकूत, सुबहान ज़िल इज़्ज़ति वल अज़मति वल हैबति वल क़ुदरति वल किब्रिया वल जबरूत, सुबहान मलिकिल हय्यिल ला इलाहा इल्ला हुवा सुब्हान क़ुद्दूस रब्बना रब्बुल मलाइकति वर रूह। ये मिल जाती है अमूमन जो रमजान के जो निज़ामुल औक़ात है रोज़े के, उसमें ये होती है। तो जानना बस यही है कि ये मसनून दुआ है, पढ़नी चाहिए। जी, पढ़ना चाहिए इसमें। या इसके अलावा कोई और दुआ अगर आपको याद है तो पढ़ लें, कोई यही दुआ पढ़ना ज़रूरी नहीं। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हुमैरा का मतलब क्या है? नाम बहुत अच्छा है माशाअल्लाह। और ये हुमैरा अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी एक लक़ब था। अल्लाह के रसूल बहुत प्यार से उनको पुकारा करते थे, उनके सुर्ख सफ़ेद रंगत की वजह से। 2 कॉलर्स और हैं। पहली कॉलर कौन है? जी शीबा, फरमाइए। आप हिमाचल प्रदेश से बोल रही हैं, सवाल बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन जी, मेरा ये सवाल है कि मेरे 2-3 साल हो गए पेट में मेरे इंफेक्शन हो गए, तो जब से मेरे रोजे पूरे नहीं हो पाते हैं, पर मैं हर साल कोशिश करती हूँ कि मैं रखूंगी, और मैं रखती हूँ। 10वें में, 12वें रोजे में, कभी 9वें में मेरे पेट में दर्द उठ जाती है, मैं एडमिट तक हो जाती हूँ। पर मेरी नीयत हर साल यही रहती है कि अल्लाह ताला मेरे सारे रोजे पूरे करा दे। तो मैं क्या करूँ, जो मेरे रोजे रह गए हैं वो बीच में, समझ लो मेरी आए दिन है ही तबीयत खराब ही ज्यादातर रहती है, और मैं नियत ये भी करती हूँ बाद में रोजे रखूं, पर बाद में भी नहीं हो पा रहा है मेरे। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। इरफान भाई, आप कहाँ से बोल रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम, बुलंदशहर से बोल रहा हूँ। वालेकुम अस्सलाम। जी इरफान भाई, इस्तकबाल है आपका, फरमाइए। जी, मेरा सवाल ये है कि जिस तरह से कमेटी डालते हैं, लॉटरी डालते हैं, और बोली की लॉटरी होती है, यानी कि अगर किसी ने 1 लाख रुपए की लॉटरी डाली और 20 मेंबर है उसमें, और वो लॉटरी बोली की होती है, तो कम से कम पैसों से उठाते हैं, क्या ये जायज है? और दूसरा मेरा एक ख्वाब है कि मैंने ख्वाब ये देखा कि कब्रिस्तान है, एक बहुत पुराना
कब्रिस्तान में उसमें गया हूँ, और वो छप्पर पड़ा है, फूस का छप्पर जो होता है, उसके नीचे कब्र है जी, और कब्र के पांव की तरफ एक जैसे नांद घुटा हुआ है, जैसे नांद होता है, वहां पर एक आदमी बैठा है उस नांद के ऊपर, और उसमें से धुआं निकल रहा है, और कुछ लोग आ रहे हैं, उसमें कुछ पैसे भी डाल रहे हैं। तो मैं इस नियत से गया वहां पे कि मैं सवाब पहुंचाने जाऊं। अक्सर मैं कब्रिस्तान जाते रहता हूं, आज भी माशाल्लाह मैं गया था फजर की नमाज के बाद। तो मैं ये ख्वाब की ताबीर पूछना चाहता हूं कि ठीक है, पहले ख्वाब ही ले लेते हैं मौलाना साहब, क्या सिलसिले में रहनुमाई क्या है? जो ख्वाब माशाल्लाह बेहतर है, और होता ये है कि बहुत सारे जो उसमें मुर्दे हैं उसमें कुछ अच्छे अमाल वाले हैं और कुछ बदअमली की भी शिकार हैं, तो जाहिर सी बात वहाँ पर उनको अजाब हो रहा है। तो कभी कभी वो एक मरई शक्ल भी बन जाती है उसकी अजाबों की। तो जो ये अमल कर रहे हैं, यानी रोज़ाना फजर की नमाज के बाद जाना या असर की नमाज के बाद जाना और वहाँ मुर्दों को इसाले सवाब करना, ये बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है। इसमें दो फ़ायदे हैं। एक फ़ायदा तो ये कि वहाँ जाने से मौत की याद आती है, और दूसरा फ़ायदा इनका ये है कि ये अपने लिए भी और वहाँ के जितने मुर्दे हैं उनके लिए ज़ख़ीर आखिरत कर रहे हैं। अच्छी बात है, अल्लाह ताला इस पर सब लोगों को अमल करने की तौफ़ीक़ दे। जी, अब इरफान भाई ने जो एक सवाल बताया, सवाल क्या था मौलाना साहब? कब्रिस्तान से मुतालिक मामला था, वो तो ख्वाब का था। हाँ, कमेटी से मुतालिक था। हाँ, लॉटरी की जो बोली होती है उसके बारे में। असल में जो लॉटरी वाला मसला है, ये जो बोली की वाली कमेटी है वो दुरुस्त नहीं है, उससे इज्तनाब करें, परहेज़ करें। उसमें सूद और रिबा का मसला है, उसमें शुबहा है उसका। हुक्म क्या है और किस तरह इबादत वगैरह होती हैं, क्या कहता है शरीयत, क्या कहती है? देखिए, शब बरात तो इस बार जो 20 तारीख को पड़ रही है, शनिचर को पड़ रही है, इतवार को रोज़ा है। शब बरात में आमतौर से लोग बहुत गुलू करते हैं, बहुत ज़्यादा गुलू करते हैं, चरागा करना, ये वो करना, बहुत सारी चीज़ें हैं। इबादत का मसला ये है कि नफली जो इबादत हैं, उन नफली इबादत में तन्हाई मकसूद होती है, तन्हाई, इज्तिमाइयत नहीं। और तन्हाई का मतलब ये है कि आप अपने घर के अंदर रह करके सलात तस्बीह पढ़ने, नफल पढ़ने, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने, तिलावत करें और दीगर अज़कार हैं उसमें अपने आप को मशगूल रखें। और उमूमन होता ये है कि जहाँ इज्तिमाइयत हो जाती है तो वहाँ इबादत नहीं हो पाया करती है, आदमी बातचीत करता है, लहो लईब के अंदर लग जाता है। तो नफली इबादत के अंदर ख़ास तौर से तन्हाई मकसूद है, और बेहतर ये है कि आप अपने घरों के अंदर रह करके अल्लाह की बंदगी करें। दो कॉलर्स और हमारे साथ हैं, लेकिन फरहत नुज़रत साहिबा का सवाल जो कसर नमाज से मुताल्लिक़ है वो बहुत अहम है मौलाना साहब, उसे याद रखिएगा। ज़ियाउल हक साहब लखनऊ से। जी ज़िया भाई फरमाइए, सवाल क्या है? हेलो जी जी फरमाइए, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब, मेरे भैया की तबीयत नहीं सही है, वो थोड़ा डिस्टर्ब है, माइंडली डिस्टर्ब है वो जी, ठीक है, और खाना वाना नहीं खा रहे घर पे, और हम लोग थोड़ा परेशान है इसी वजह से। ठीक है, थोड़ा मेरे बड़े भैया हैं जी, वो खाना भी नहीं खाते, मतलब डॉक्टर ने कहा दवा इनको नागा ना हो पाए। हम लोग चाहते हैं कि वो दवा खाना में मिलाई जाती है तो वो खाना नहीं खाते हैं, और बाहर खाना खा रहे हैं वो, और हम लोग इसी वजह से बहुत परेशान है। पहले वो काम वाम करते थे, दुकान पे बैठते थे, अब वो दुकान पे भी नहीं बैठ रहे हैं। ठीक, थोड़ा सा इंतजार। तबस्सुम साहिबा गाजियाबाद से, बताइए बहन आपको सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हेलो जी बहन, आपकी आवाज हम तक पहुंच रही है, सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब को अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मुझे सवाल करना था। मेरे ना आज 5-6 साल हो गए मेरी तबीयत खराब होते हुए, बहुत ज्यादा तबीयत खराब है। ठीक है, हेलो जी जी, मजीद कुछ कहना चाह रही हैं बहन? आपकी तबीयत 5-6 साल से खराब है। क्या नौयत है खराबी की? तबीयत बहुत ज्यादा तबीयत खराब है, बहुत। क्या खराब? कभी एक तबीयत अभी ठीक नहीं हो रही, दूसरी हो जाती है। ठीक। और दूसरा सवाल है, मेरी बेटी को 3 साल हो गए शादी को, उसके औलाद नहीं है। ठीक है, औलाद नरीना या औलाद के लिए मौलाना साहब को जवाब बता दीजिए। या बारियू या मुसव्विरू, या बारियू या मुसव्विरू, इसका कसरत से विर्द करें। और इसका एक मखसूस वजीफ़ा है दरअसल कि 7 रोज़े रखें, और 7 रोज़े रखने के बाद जब इफ्तारी करें तो इफ्तार के वक्त में इस लफ्ज़ को ख़ास तौर से या बारियू या मुसव्विरू को 21 मरतबा पढ़ें,
और पढ़ने के बाद फिर इफ्तार वगैरह करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ औलाद भी होगी और इंशाअल्लाह औलाद नरीना भी होगी इंशाअल्लाह। इनका मसला ये है कि तबीयत मुसलसल ख़राब है, 5-6 साल से एक बीमारी ख़त्म नहीं होती कि दूसरी शुरू हो जाती है, तो सेहत के लिए कोई दुआ बता दें। लफ्ज़ या अल्लाह का ये कसरत से विर्द करें जी, इंशाअल्लाह शिफा मिलेगी। अब कसर नमाज बहुत अहम सवाल है। अक्सर हम देखते हैं कि कहीं जाकर एक लंबे अरसे के लिए 15 दिन, 20 दिन, 1 महीना, 2 महीना, 3 महीना, 6 महीना रहना पड़ता है। तो ऐसी सूरत में कसर नमाज के लिए क्या हुक्म है, क्या मुद्दत होनी चाहिए कहीं जाकर रुकने के लिए या मुकीम होने के लिए? देखिएगा, सफ़र शरई है जिसकी हद 48 मील बयान की गई तकरीबन। अगर आप सफ़र शरई पे जा रहे हैं और आपने 15 दिन की नीयत कर ली है तो आप फिर मुकीम हो जाएंगे, तो जो सफ़र के हालात हैं वो ख़त्म हो जाएंगे आप पर। लेकिन अगर आपकी नीयत 15 दिन से कम की इक़ामत की है तो फिर आप मुसाफिर रहेंगे। कभी कभी ये कंडीशन पैदा हो जाती है कि आप कहीं कारोबार के लिए गए हैं, तो कारोबार की नौइयत ये है कि आज अगर ये काम पूरा हो जाएगा तो मैं आज चला जाऊंगा, कल पूरा हो जाएगा तो कल चला जाऊंगा, हफ्ते भर में पूरा हो जाएगा तो हफ्ते भर में निकल जाऊंगा। इक़ामत की वहाँ नीयत नहीं हो रही है, तो इस कंडीशन में आप मुसाफिर ही रहेंगे। जी, शबे नूर साहिबा बरेली से बताएं बहन, आपका सवाल क्या है? जी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी जी बाजी, आपसे बात करके बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। आज बहुत दिनों बाद मेरा फोन लगा है, मेरी बात सुन लिया प्लीज। जी ठीक है जी जी। देखिए, मेरी तबीयत बहुत दिनों से खराब है और मैं ठीक से नमाज भी नहीं पढ़ पा रही। अल्लाह मुझे माफ़ करे, बैठ कर नमाज पढ़ रही हूँ मैं। तो मौलाना साहब से मैं दुआ करवाना चाहती हूँ मेरे लिए, मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ ताकि मैं खड़े होकर नमाज पढ़ सकूँ। और मैं मौलाना साहब से ये जानना चाहती हूँ कि तहज्जुद की नमाज की कोई कज़ा है? मेरी कज़ा हो जाती है तो मुझे बहुत दुख होता है। ठीक, अल्लाह ताला आपको सेहत और आफियत दे। ठीक है बहन, दुख होता है मुझे इस बात का। आप ये बताइए कि तहज्जुद की नमाज की कज़ा है? ठीक है, आपके दोनों सवाल हमने नोट कर लिया। रफीक भाई से बात कर रहे हैं। रफीक भाई सवाल बताइए। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सवाल हमारा ये है कि हमारी बच्ची का नाम अफीरा है, AFERAH, अफीरा रफीक। आफीरा और अफीरा, हाँ, यानी एन फे ये रे और हे। हाँ, अफीरा। हाँ। और लड़के का नाम हज़कील अहमद है। बनी इसराइल के एक नबी थे, उनका नाम था हज़कील। हज़कील, ठीक है। हज़कील, HAZQUIEL, हज़कील। ये जबर के साथ है या जेर के साथ? जेर के साथ है। ये हिज़कील है? नहीं, ये हज़कील नहीं है, ये हिज़कील है। दोनों नाम का मतलब जानना चाहते हैं। हज़कील। ठीक है, मौलाना साहब बेहतर बताएंगे। जी मौलाना साहब। देखिए, नबी का नाम है, जाहिर सी बात है, बाबरकत नाम है, अच्छा नाम है, और ये ज़ेर के साथ में हिज़कील है और अच्छा नाम है, नाम रखा है आपने। और अफीरा जो है ये दरअसल एक परिंदा है जिसको गौरैया वगैरह बोलते हैं। ये वो भी मकसूद हो सकता है, मुराद हो सकता है। जी, तो नाम ठीक ही है। बेटियां वैसे भी आंगन की चिड़िया होती है मौलाना साहब। शबे नूर का जो सवाल है बहुत अच्छा है इनका सवाल है बहन का कि किसी मजबूरी की वजह से उन्होंने बताया कि अव्वल तो आपसे दुआ की दरख्वास्त है कि अल्लाह ताला शिफा दे इनको, पूरी तरह ठीक हो जाए ताकि खड़े होकर नमाज पढ़ें। फिलहाल बैठ कर नमाज पढ़नी है। दूसरे, तहज्जुद की नमाज अगर कज़ा हो जाती है तो बहुत दुख होता है, क्या उसकी भी कोई कज़ा है? उस बारे में क्या हुक्म है? देखिए, थोड़ा सा हमारे मौजू से भी मुताल्लिक़ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दीन में आसानी रखी है कि अगर आप खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकते हैं तो बैठ के नमाज पढ़ लें, बैठ के नहीं पढ़ सकते हैं तो लेट के इशारे से नमाज पढ़ लें। पहले नमाज पढ़ना है और अपने वक्त पे पढ़ना है। और जहाँ तक रही बात तहज्जुद का मसला, वो उन्होंने कहा कि भाई जब हमारी तहज्जुद की नमाज छूट जाती है तो बहुत तकलीफ़ होती है। वाकई ये ईमान की बात है और ईमान की दलील है, उसकी निशानी है। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि जो नफल नमाजें हैं या तहज्जुद की नमाज है, इसकी क़ज़ा नहीं है। जी, अब दुआ भी कर दें उनके हक़ में। हाँ, उनके लिए दुआ यह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको शिफाए कामिला आजिला दाइमा मुस्तमिर अता फरमाए। लफ्ज़ या अल्लाह को चलते फिरते उठते बैठते आप कसरत से पढ़ें, इंशाअल्लाह आपको शिफा मिलेगी। मुस्लिम साहब दिल्ली से और नसीम साहिबा चंदौसी से। नसीम साहिबा आपसे थोड़ा सा इंतज़ार किया, आपको जहमत देंगे, पहले मुस्लिम भाई का सवाल ले रहे हैं। जी मुस्लिम भाई सवाल बताइए। मुस्लिम भाई आवाज़ पहुँच रही है हमारी? जी, आप पहुंच रहे। सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी भाई, मेरी एक पोती पैदा हुई है 27 मार्च को। मैं
हाँ जी, पहुंच रही है आवाज। टीवी की आवाज बंद कर दीजिए मुस्लिम भाई, सवाल जितनी देर आप बयान करें टीवी की आवाज बिल्कुल बंद कर दीजिए। जी, बहुत मुबारकबाद पोती के लिए, अल्लाह ताला उसे दीन और दुनिया दोनों में कामयाबियां और कामरानियां दे। आगे बताइए, क्या नाम दरियाफ्त करना चाह रहे हैं कोई? मेरी पोती पैदा हुई है 27 मार्च को। मैं मुस्लिम भाई आपकी आवाज नहीं आई, हम तक नहीं पहुंची। इसके अलावा कि आपने बताया कि पोती पैदा हुई है, बहुत मुबारकबाद और हम सब की तरफ से बहुत सारी दुआएं खैर। नसीम साहबा चंदोसी से, नसीम साहबा सवाल बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरी बहुत तबीयत खराब रहती है और मैंने सारे टेस्ट करा लिया, टेस्ट में भी कुछ नहीं आता, बहुत परेशान हूँ मैं, नॉर्मल आ रहा है सारे टेस्ट। ठीक है। और जी, और टेस्ट नॉर्मल है लेकिन तबीयत खराब है, क्या करें? उसमें तो एक अमल तो ये कर लें कि लफ्ज़ या अल्लाह को कसरत से पढ़ते रहें। दूसरे, फजर की नमाज के बाद और मगरिब की नमाज के बाद में सूरह इखलास और सूरह फलक, सूरह नास, इसको 3-3 मरतबा पढ़ें और पढ़ करके अपने हाथों पे दम करें और जहाँ तक ये हाथ पहुँच पाए वहाँ पे फेर लिया करें, इंशाअल्लाह अज़ीज़ शिफा मिलेगी। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब स्टूडियो तशरीफ आवरी के लिए, नाज़रीन की रहनुमाई के लिए। कल भी इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी, आपसे कस्ब फैज़ होगा और आपका फैज़ान लोगों तक पहुँचाने की इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए, कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।